السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عزیز طلبہ و طالبات، گزشتہ ویڈیو میں ہم نے دسترخوان پر کھانے اور میز کرسی پر کھانے کے فرق کو سمجھا ہے۔ اس ویڈیو میں ہم دسترخوان پر بیٹھنے کی خوبیوں کو معلوم کریں گے۔ ایک خوبی تو اس کی خود کفالت ہے، یعنی دسترخوان پر ضرورت کی ہر چیز مہیا کرا دی جاتی ہے۔ دوسری خوبی یہ ہے کہ وہ زمین کے سینے سے چمٹا رہتا ہے تاکہ وہ براہ راست زمین سے اس کی پر اسرار قوت کشید کر سکے۔ دسترخوان آپ کو زمین کے لمس ہی سے آشنا نہیں کرتا بلکہ انگلیوں کے لمس سے بھی آشنا کرواتا ہے۔ کسی شخص کے اصل کردار سے آشنا ہونا ہو تو کھانے کے دوران اس کے منہ سے برآمد ہونے والی آوازوں پر کان دھرے، کیونکہ یہ ہر شخص کے اندر کی ساری شرافت یا خباثت اس کے کھانے کی آواز ہی میں چھپی ہوتی ہے۔